السلام علیکم ناظرین، اسلام آباد میں موجود ہوں ایرانی سیکشن میں. ماشاءاللہ کیوی بالکل شارٹ ہے گراؤنڈ میں، بالکل ابھی ایک گاڑی ہے اس پورے جو اسلام آباد منڈی میں ایک گاڑی ہے، اس پر رش دیکھا ہے. ماشاءاللہ مال اترا نہیں ہے، لوگوں نے اپنے اپنے ٹھیوں سے ریڈی بھیجا ہوا ہے اور مال بالکل شارٹ ہونے کی وجہ سے دیکھیں لڑ رہے لوگ اور کیوی اٹھا کر لے کے جا رہا ہے اور ریٹ پوچھتے ہیں ان کا کہ ابھی کیا ریٹ بیچ رہا ہے. یہ ضیا کے پاس آیا ہوا ہے. السلام علیکم ضیا بھائی، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ کیا ریٹ بیچ رہے ضیا بھائی؟ بتیس سو روپئے ریٹ نکلا ہے اس کا. ماشاء اللہ شارٹ ایسے وجہ سے ہے نا آپ کے پاس آیا، پورے منڈی میں ایک گاڑی ہے. اچھا یہ ضیا بھائی کے پاس مال آیا ہوا ہے. ماشاء اللہ یہ دیکھیں رش لگے ہوئے، سارے لوگ لڑ رہے جیسے پتہ نہیں نیاز بن رہا ہے یہ خیرات بن رہا ہے. اس حساب سے یہ کیوی اٹھا رہے لوگ یہاں پہ اسلام آباد منڈی میں. ایک گاڑی ہے اور بتیس سو روپئے ریٹ نکلا ہے اس کا. زمین پہ لوگوں نے رکھنے دے دیا اور پورا گاڑی خالی ہو گیا. دس منٹ کے اندر پورا گاڑی خالی ہو گیا، لوگوں نے اٹھا لیا کیوی. اتنا شارٹ ہے کیوی اسلام آباد منڈی میں.